أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما يا ليتها كانت القاضية ما هلك عني سلطانيا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها سبعون ولا يحض على طعام المسكين فليس له ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔
اور جس کا نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا اے کاش مجھ کو میرا نام اعمال نہ دیا جاتا، مجھے معلوم نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا ہے، اے کاش موت میرا کام کر چکی ہوتی، آج میرا مال میرے کچھ بھی کام نہ آیا، میری سلطنت خاک میں مل گئی، حکم ہوگا کہ اسے پکڑ لو، توق پہنا دو، دوزخ کی آگ میں جھونک دو، پھر زنجیر سے جس کی ناپ 70 گز ہے جکڑ دو۔ یہ نہ تو اللہ پر ایمان لاتا تھا، نہ فقیر کے کھانا کھلانے پر آمادہ کرتا تھا، سو آج اس کا بھی یہاں کوئی دوست نہیں، اور نہ پیپ کے سوا اس کے لیے کھانا ہے جس کو گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھائے گا۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے قاری صاحب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ، جزاک اللہ، الحمدللہ۔ شان رمضان 2022 میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج 25 رمضان المبارک پاکستان میں، دنیا کے کچھ علاقوں میں، کچھ حصوں میں 26واں روزہ ہے، وہاں پر آج 27ویں شب ہوگی انشاءاللہ۔ نشریات کا آغاز کیا ہے جناب قاری ابی ظفر قاسمی صاحب نے تلاوت کلام پاک سے۔ کل انشاءاللہ، کل الحمدللہ بڑی اچھی ایک محفل رہی شب بھر، رات 11 بجے سے لے کے اذان فجر تک الحمدللہ، اور آپ سب لوگوں نے اس کو بہت سراہا، اس کا بہت شکریہ۔ اور انشاءاللہ کل، یعنی آنے والے کل، جب پاکستان کے مطابق شب 27 رمضان ہوگی، تب بھی انشاءاللہ محفل کا انعقاد ہے انشاءاللہ۔ اور قاری صاحب نے جن آیات سے آغاز کیا، جہنم کا احوال آپ نے پچھلی آیات میں سنا تھا پچھلے دنوں، کہ جن کا نامہ اعمال ان کو دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ دل پسند عیش میں ہوں گے، بہت خوش ہوں گے، بہت مطمئن ہوں گے۔ اب ان آیات میں بتایا کہ جن کا نامہ اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کیا کہیں گے، تو پہلے تو کہا کہ یا لیتنی، وہ کہیں کہ کاش یا لیتنی مجھ کو میرا نامہ نہ دیا جاتا، دیا ہی نہ جاتا، مجھے معلوم ہی نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا ہے، کاش موت میرا کام کر چکی ہوتی۔ لیکن ایک وقت آئے گا جب موت کو بھی موت دے دی جائے گی، تو موت کا بھی کوئی کانسیپٹ نہیں ہوگا، اگرچہ جن کا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ اس کی تمنا کریں گے، لیکن ایسا ہوگا کچھ نہیں۔ پھر وہ ساری چیزیں جن کو انسان اپنا ایسٹ سمجھتا ہوگا زندگی میں، انہیں پر ملامت کرے گا، آج میرا مال میرے کچھ کام نہیں آیا، میری سلطنت آج خاک میں مل گئی، اور ہوگا کیا پھر، حکم ہوگا پکڑ لو، توق پہنا دو، دوزخ کی آگ میں جھونک دو، زنجیر سے جکڑ دو، زنجیر بھی وہ جس کی ناپ 70 گز ہے۔ کیوں؟ یہ نہ تو اللہ پر ایمان لاتا تھا، اور یہ آیت علماء کرام نے بتایا ولا یحض ولا طعام المسکین، یہ اور بھی ہم نے جگہ پر دیکھی، تو نہ فقیر کے کھانا کھلانے پر آمادہ کرتا تھا، یعنی اتنی عام ہے یہ بات، اتنا عام جانا اللہ تعالیٰ نے اس بات کو، کہ یہاں پر کہا کہ اس کے جرائم کی فہرست گنواتے ہوئے یہ کہا دوسرے نمبر پہ کہ یہ فقیر کو کھانا کھلانے پر آمادہ نہیں کرتا تھا۔ سو آج اس کا بھی یہاں پہ کوئی دوست نہیں ہے، اس کی غذا کیا ہے، اس کا مشروب کیا ہے، پیپ ہے، جس کو گناہ گاروں کے سوا اور کوئی نہیں کھائے گا۔ اللہ تعالیٰ یہ اشرہ رحم، اشرہ نجات ہے، نار جہنم سے نجات کے ایام ہیں انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نار جہنم سے نجات عطا فرمائے انشاءاللہ۔ اللہم اجرنا من النار یا مجیر۔ ایک وقفے کے بعد برادران سے کلام سنیں گے انشاءاللہ۔